کتاب الشفا سے نسخے کا وقت ہو گیا، بہت لوگ پوچھتے ہیں قد بڑھانے کا جو نسخہ ہے، کل بھی مجھے مختلف فون آئے۔ سورہ یوسف کی پہلی آیت تین مرتبہ الف لام را تلک آیات الکتاب المبین، الرحیمو یا اللہ یا مریدو، یہ اضافی الفاظ ہیں آیت کے بعد، اس ترتیب سے پڑھیں۔ اس کے بعد ایک بار درود ابراہیمی پڑھیں، گلاس پر پھونک مار کر تصوراتی طور پر اپنے قد کو بڑھتا ہوا خیال کریں، اور پانی پھر بیٹھ کر تین سانسوں میں پی لیں۔ یہ عمل ایک مرتبہ صبح اور ایک مرتبہ شام کو کریں، انشاءاللہ تعالیٰ قد بڑھ جائے گا۔